نعم. من هنا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. देखिए, हम लोग जो है इश्कालात और शुबहात का जवाब देख रहे थे। तो जो शुबहा था लोगों का कि सहाबे किराम अपनी राय को तरजीह देते थे, हदीसों से दिलचस्पी कम रखते थे, हदीसें कम बयान करते थे, कम बयान करने का हुक्म देते थे और अपनी राय पर इक्तिफा करते थे। तो इस शुबहे का रद्द ये है, इन्होंने इससे पहले पेश किया है और उसके बाद कहते हैं कि हकीकत और उनके अमाल से जाहिर होता है, उनके वाक़यात और आसार से, कि इस शुबहे की कोई हैसियत नहीं है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ही का कौल है शायद, तअल्लमुल फराइज़ वस्सुनन। जी, तो उन्होंने कहा कि फराइज को सीखो, सुन्नतों को सीखो, सीखो सिखाओ। जैसे कुरान से लगाव है, कुरान पाक सीखते हो, उसी तरीके से सुन्नतें भी सीखो। अम्मा मा वरद अन्हु मिन अर्रअय फकान بعد أن نقلوا عن الحديث عند أصحابه، بعد أن نقلوا يا تقبلوا فلم يجدوا ثم إذا رأوا قالوا طيب. أما ما ورد عنه من الرأي فكان بعد أن تقولوا عن الحديث عند أصحاب الرسول فلم يجدوا ثم إذا رأوا قالوا. ततब्बउ होना चाहिए यहाँ, बाद अन ततब्बउ अनिल हदीस इंद अस्हाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलम यजिदु, कि वो लोग पहले हदीस को तलाश करते थे इंद अस्हाब रसूलिल्लाह। ततब्बउ होना चाहिए यहाँ, पता नहीं क्या लिखा हुआ है, ततब्बउ अनिल हदीस। तो वो लोग राय के ताल्लुक से जहां तक सहाबा का मसला है, तो पहले हदीस को तलाशते थे असहाब रसूल के पास। फलम यजिदू, जब नहीं पाते थे हदीस, तो इज़ा रअऊ, और उसके बाद जब वो राय कायम करते थे तब कहते थे हाज़ा रअयुना फ़इन कान ख़तउन फ़मिन्ना व मिनश शैतान व इन कान सवाबा फ़मिनल्लाह। ये हमारी अपनी राय है, अगर ये गलत है तो हमारी जानिब से है और शैतान की जानिब से। व इन कान सवाबन फ़मिनल्लाह, और अगर दुरुस्त है तो ये अल्लाह की जानिब से है, अल्लाह के नबी की जानिब से है। यानी हमारी ये राय है, खता है तो हमारी जिम्मेदारी है, शैतान का इसमें दखल है, और अगर ये दुरुस्त है तो अल्लाह ताला की जानिब से है। तो ये बिल्कुल साफ साफ मामला उनका था। राय कायम करते थे, राय से भागते नहीं थे, लेकिन जब हदीस नहीं पाते थे तब। ऐसा नहीं है कि अपनी राय को हदीस पर तरजीह देते थे और राय को कोई हैसियत और कोई वक़ात ही नहीं देते थे, ऐसा नहीं है। दर्जे थे, कुरान में देखते, हदीस में देखते, जब नहीं पाते थे तब वो इज्तिहाद करते थे
तब वो राय की तरफ जाते थे, और राय से फैसला देने के बाद कहते भी थे कि देखो ये हमारी राय है, हमारा इज्तिहाद है, अगर गलत है तो हमारी जानिब से है और शैतान की तरफ से है, और अगर ये दुरुस्त है तो फिर अल्लाह की जानिब से है। ثم إذا تبين لهم بعد ذلك حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم رجعوا عن رأيهم إليه وعملوا به। پھر جب ان کے لیے اس کے بعد واضح ہو جاتا تھا، نبی سے کوئی حدیث آ جاتی تھی، رجعوا عن رأيهم، تو وہ اپنی رائے سے رجوع کر لیتے تھے۔ یہی طریقہ اہل سنت کا ہے، جب حدیث آ جاتی تو وہ لوگ اپنی رائے سے رجوع کر لیتے تھے، وعملوا به، اور اسی پر عمل کرتے تھے، رائے چھوڑ دیتے تھے، فقہ اور اجتہاد ختم کر دیتے تھے جب اللہ کے رسول کی حدیث آ جاتی تھی۔ هذا میمون ابن مہران یحدث عن ابی بکر الصدیق، یہ میمون ابن مہران ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انه كان اذا ورد علیہ حکم نظر فی کتاب اللہ، کہ ابو بکر صدیق اذا ورد علیہ حکم، جب کوئی حکم ان کے اوپر آتا تھا، کوئی مسئلہ آتا تھا، نظر فی کتاب اللہ، تو اللہ کی کتاب میں غور کرتے تھے، دیکھتے تھے۔ فَإِنْ وَجَدَ فِيهِ مَا يَقْضِي بِهِ قَضَى بِهِ، اگر کتاب اللہ میں پا جاتے تھے وہ چیز ما یقضی به، جس سے فیصلہ ہو جاتا تو اسی کے ذریعے فیصلہ کر دیتے۔ قرآن میں اگر پا جاتے کوئی فیصلہ تو اسی کو اپنا لیتے۔ وَإِن لَّمْ يَجِدْ فِي كِتَابِ اللَّهِ، اور اگر اللہ کی کتاب میں نہیں پاتے، نظر فی سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول کی سنت میں دیکھتے تھے، غور کرتے تھے۔ فَإِن وَجَدَ فِيهَا مَا يَقْضِي بِهِ قَضَى بِهِ، اگر سنت رسول میں پا جاتے وہ چیز جو فیصلہ کر دیتی تو اسی سے فیصلہ سنا دیتے۔ فَإِنْ أَعْيَاهُ ذَلِكَ سَأَلَ النَّاسِ، اور اگر اس سے عاجز رہتے تو لوگوں سے سوال کرتے۔ اگر قرآن اور حدیث میں دلیل نہیں ملتی یا قرآن اور حدیث سے فیصلہ نہیں ہو پاتا، اعیاہ، ہاں اگر، ہاں کہتے ہیں فین اعیاہ، اگر انہیں عاجز کر دیتی یہ چیز، یعنی نہیں ملتی اگر دلیل قرآن و سنت میں، تب سأل الناس، لوگوں سے سوال کرتے تھے۔ جی، تو اگر وہاں نہیں پاتے تھے تب لوگوں سے سوال کرتے تھے، اور کیسے سوال کرتے؟ هل علمتم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضى فيه بقضاء، هل علمتم، کیا آپ لوگ جانتے ہیں؟ آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضى فيه، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں کوئی فیصلہ کیا ہے؟ قضى فيه بقضاء، قضا فی، آپ نے کوئی فیصلہ کیا ہے، بقضا، کسی فیصلے کا، یعنی کیا آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ اس جیسا کوئی مسئلہ آیا تھا اور نبی نے کوئی فیصلہ سنایا تھا؟ فربما قام الیہ بعض القوم، تو بسا اوقات بعض آدمی یا بعض لوگ کھڑے ہوتے تھے، فیقولون قضا فیہ بکذا وکذا، اور وہ کہتے تھے کہ نبی نے اس بارے میں ایسا ایسا فیصلہ سنایا تھا۔ وَإِن لَّمْ يَجِدْ سُنَّةً سَنَّهَا النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم،
اور اگر نہیں پاتے تھے کوئی سنت جسے نبی نے جاری کیا ہو، جمع رؤساء الناس، تو رؤساء ناس کو جمع کرتے تھے، یعنی اہل علم کو جمع کرتے تھے، جو سرکردہ لوگ ہوتے تھے انہیں اکٹھا کرتے، فاستشارہم، اور ان سے مشورہ کرتے، فَإِذِ اجْتَمَعَ رَأْيُهُمْ عَلَى شَيْءٍ قَضَى بِهِ، اور اگر کسی بات پر ان کا اجتماع ہو جاتا تو اسی کا فیصلہ کر دیتے تھے۔ پہلے نبی کی سنت خود تلاشتے، نہیں پاتے تو لوگوں سے سوال کرتے، اگر کوئی اٹھ کے جواب دے دیتا کہ ہاں ایسا ایسا نبی کا فیصلہ ہے تو پھر معاملہ ختم ہو جاتا۔ لیکن اگر وہاں بھی کچھ نہیں ملتا، کسی کے پاس کوئی علم نہیں رہتا، تب لوگوں کو جمع کرتے، رؤساء الناس، جو جو ہے جو رؤساء الناس یعنی جو بڑے لوگ تھے، جو سوجھ بوجھ اور علم والے اہل حل و عقد تھے، انہیں جمع کرتے اور ان سے مشورہ کرتے، جس رائے پر اجتماع ہو جاتا اسی سے فیصلہ سنا دیتے۔ تو یہاں پتہ چلا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یہ نبی کی حدیثوں کی جستجو رکھتے تھے، پہلے مرحلے میں رائے اور اجتہاد نہیں کرتے، پہلے حدیثیں ڈھونڈتے، تلاش کرتے۔ اچھا، اب اس کے بعد قال، اور میمون ابن مہران ہی کہہ رہے ہیں، جو یہ قصہ بیان کر رہے ہیں انہی کا قول ہے، کہتے ہیں وکان عمر یفعل ذلک، اور عمر بھی ایسے ہی کرتے تھے، یہ صرف صدیق کا عمل نہیں تھا بلکہ عمر بھی ایسے ہی کرتے، عمر رضی اللہ عنہ کا بھی یہی عمل تھا۔ اچھا، عمر رضی اللہ عنہ کا یہی عمل تھا، وکان عمر یفعل ذلک فاذا اعیاہ، اگر وہ بھی عاجز آ جاتے، نہیں پاتے اس مسئلے کو، فی کتاب اللہ، فی الکتاب والسنہ، کتاب اور سنت میں جب نہیں پاتے تب سألا، لوگوں سے سوال کرتے، کہتے حل کان ابو بکر قضى فیہ بقضاء، کیا ابو بکر صدیق نے اس بارے میں کوئی فیصلہ کیا تھا؟ فإن كان لأبي بکر قضاء قضى به، اگر ابو بکر کا کوئی فیصلہ ہوتا جو انہوں نے سنایا تھا تب تو اسے لے لیتے، وَإِلَّا جَمَعَ عُلَمَاءَ الصَّحَابَةِ وَاسْتَشَارَهُمْ، ورنہ پھر علماء صحابہ یعنی صحابہ کرام میں سے علماء کو جمع کرتے تھے، وَاسْتَشَارَهُمْ، اور ان سے مشورہ کرتے تھے، فَإِذِ اجْتَمَعَ رَأْيُهُمْ عَلَى شَيْءٍ قَضَى بِهِ، اور اگر ان کی رائے کسی چیز پر متفق ہو جاتی تو اسی سے فیصلہ سنا دیتے۔ هذا عمر ایضا یقول لشریح، یہ عمر رضی اللہ عنہ ہیں، یہ شریح سے کہتے ہیں، قاضی شریح بہت مشہور قاضی ہیں، ان سے کیا کہتے ہیں، وقد بعثه على قضاء الکوفہ، انہوں نے کوفہ کا قاضی انہیں بنایا تھا، تو کوفہ کا قاضی بنایا اور وہاں بھیجتے ہوئے ان سے فرمایا، جی وقد بعثه على قضاء الکوفہ، کوفہ میں فیصلے کے لیے انہیں بھیجا اور سمجھایا کہ انظر ما تبین لک فی کتاب اللہ، احمد انظر ما تبین لک فی کتاب اللہ، تم غور کرو، کہاں غور کرو گے، ایک منٹ، بس ایک 2 منٹ آپ لوگ رکیے، ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ آرام سے شیخ، بارک اللہ فیک۔ علی شیء قضى به، اگر ان کی رائے کسی پر متفق ہو جاتی تو اسی سے فیصلہ سنا دیتے۔ وهذا عمر یقول لشریح، یہ عمر رضی اللہ عنہ ہیں، قاضی شریح سے کہہ رہے ہیں اور انہیں کوفہ کے فیصلے کے لیے بھیج رہے تھے، کہا انظر ما تبین لک فی کتاب اللہ، پہلے غور کرنا جو تمہارے لیے اللہ کی کتاب میں واضح ہو جائے،
फला तसाल अन्हु अहदन, तो फिर उस बारे में किसी से कोई सवाल करने की जरूरत नहीं है। फला तसाल अन्हु अहदा, अगर कुरान में जाहिर हो जाए कोई दलील, तुम्हारे लिए कुरान से कोई चीज मिल जाए, तो फला तसाल अन्हु अहदा, फिर किसी और से सवाल की जरूरत नहीं है, किसी और से नहीं पूछना। वमा लम यतबय्यन लका फी किताबिल्लाह, और अगर तुम्हारे लिए अल्लाह की किताब में वाज़ेह ना हो पाए, फत्तबि फीही सुन्नत रसूलिल्लाह, तो फिर रसूल की सुन्नत की इत्तिबा करना उसमें। फत्तबि फीही, फिर उसमें तलाश करना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। वमा लम यतबय्यन लका फीही सुन्ना फज्तहिद फीही बिराइक, और अगर सुन्नत में भी तुम्हारे लिए कुछ वाज़ेह ना हो, तो फिर अपनी राय से इज्तिहाद करना। वहादा अब्दुल्लाह इब्न मसूद, और ये अब्दुल्लाह इब्न मसूद हैं। ये जहन में रहे कि ये सब किस चीज के रद में पेश कर रहे हैं। रद यही कि सुन्नत को वो लोग तरजीह नहीं देते थे, अपनी राय पर इक्तफा करते थे। तो ये तो हकायक जो आ रहे हैं और उनके अकवाल, उनके आसार, जिससे पता चल रहा है कि ऐसा कुछ नहीं था। वो लोग नबी की सुन्नत तलाश करते थे। अबू बकर ने कहा पहले कुरान में देखो, फिर नबी की सुन्नत। हजरत उमर फारूक का भी वही मामूल था। कादी शुरैह को भेज रहे हैं तो साफ साफ समझा रहे हैं। और अब्दुल्ला इब्न मसूद कह रहे हैं, मन अरद लहु मिनकुम क़ज़ाउन फलयक़ज़ी बिमा फी किताबिल्लाह, कि अगर तुम में से किसी के सामने कोई मसला आए तो फलयक़ज़ी, तो फैसला सुनाए, बिमा फी किताबिल्लाह, उस चीज का जो अल्लाह की किताब में है। अरदा यानी पेश आना, अगर कोई मसला पेश आए तो उसमें फैसला सुनाए उससे जो अल्लाह की किताब में है। फ़इन यकुन फी किताबिल्लाह, अगर अल्लाह की किताब में ना पाए, फलयक़ज़ी बिमा क़ज़ा फ़ीही नबियुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो फिर फैसला सुनाए उससे जो उस अल्लाह के नबी ने सुनाया है। फ़इन जाअ अम्रुन लैसा फी किताबिल्लाह वलम यक़ज़ी फ़ीही नबियुहु, अगर कोई ऐसा मामला आ जाए कि जिसकी दलील अल्लाह की किताब में नहीं है, अल्लाह के नबी ने उसमें कोई फैसला नहीं सुनाया है, फलयक़ज़ी बिमा क़ज़ा बिहि सालिहून, तो उसे फैसला सुनाना चाहिए उससे जो फैसला दिया है सालिहून ने, नेक लोगों ने, असलाफ ने, चाहे वो अबू बकर हो, चाहे उमर फारूक हो, या कोई और हो। फ़इलम यजिद फी कुल्ली ज़ालिका, अगर इन सब में कुछ ना पाए, फलयज्तहिद बिराइही, तो फिर अपनी राय से इज्तिहाद करे। फ़इलम युहसिन फलयकुम वला यस्तही, तो अगर वो फ़इलम युहसिन, अगर वो अच्छा नहीं कर सकता है, अच्छा फैसला नहीं सुना सकता है, फलयकुम, तो वो खड़ा हो जाए, वला यस्तही, और शर्माए नहीं। वलासार फिल बाबी कसीरतुन जिद्दा, और इस बाब में आसार बहुत सारे हैं। अगर मजीद तफसील देखनी है तो आलामुल मुअक्क़ीन है, अल्लामा इब्नुल क़य्यिम की, हुज्जतुल्लाहिल बालिग़ा है, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी की, इधर रुजू किया जा सकता है। अब आगे कह रहे हैं, वकैफ़ युतसव्वरु मिनहुम, वकैफ़ युतसव्वरु मिनहुम अल उज़ूफ़ अन सुन्नति रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला आराइहिम। अब इनसे कैसे तसव्वुर किया जाता है, कैसे तसव्वुर किया जा सकता है कि वो अल्लाह के रसूल की सुन्नत से एराज करेंगे, इला आराइहिम, अपनी राय की तरफ मुतवज्जे होंगे। वहादा अली कर्रमल्लाहु वजह, और ये अली रजी अल्लाह अन्हु हैं, कह रहे हैं, लौ कान दीनु बिर्राय लकान अस्फल अल खुफ्फि औला बिलमसई मिन आला, अगर दीन में राय का कोई एतबार होता, अक्ल का लिहाज, लकान अस्फल अल खुफ्फि औला, तो खुफ का नीचे वाला हिस्सा मसा का ज्यादा हकदार था, मिन आला, उसके ऊपरी हिस्से से। अक्ल तो यही कह रही है कि खुफ पे नीचे गंदगी लगेगी तो मसा नीचे किया जाए, ऊपर क्यों किया जाता है। लेकिन अक्ल और राय का कोई एतबार नहीं है। वहादा
اور یہ کب؟ جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ موجود ہو تب۔ وہذا ابن عباس رضی اللہ عنہ، اور یہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ہیں، معاذ ابن جبل ہیں، عبداللہ ابن عمر ہیں، سہل ابن حنیف ہیں، معاویہ ہیں، ابو بکر ہیں، عمر ہیں، عثمان ہیں، کل هؤلاء یذمون الرأی ویشیرون باتباع السنن، سب کے سب رائے کی مذمت بیان کر رہے ہیں اور سنت نبوی کی اتباع کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ فمن هذه الآثار وغيرها ترى أن الصحابة كانوا وقافين عند الحدیث، تو ان آثار وغیرہ سے آپ نے دیکھا، اندازہ کیا کہ صحابہ کرام وقافین عند الحدیث، حدیث کے وقت حدیث کے پاس رک جانے والے تھے، رجعین الی السنہ، سنت کی طرف پورے طور سے رجوع کرنے والے تھے، عاملین بہا، اور اس پر عمل کرنے والے تھے، معنیین بامرہا، معنیین بامرہا، اور یا معنینین بامرہا، اور اس کے معاملے کی طرف توجہ دینے والے تھے، وَإِنْ أَشَارُوا بِتَقْلِيلِ الرِّوَایَةِ، اور اگر انہوں نے تقلیل روایت کا مشورہ دیا، لغرض صحیح، تو انہوں نے تقلیل روایت کا مشورہ دیا غرض صحیح کے لیے، یعنی صحیح مقصد سے انہوں نے تقلیل روایت کا حکم دیا تھا، فلا ينبغي ان يفهم منه انهم زاهدون في السنن، تو پھر مناسب نہیں ہے کہ ان سے یہ سمجھا جائے کہ وہ سنت سے اعراض کرنے والے تھے، وَإِلَّا لَنُهُوا عَنِ الْإِكْثَارِ مِنْهَا وَالْإِقْلَالِ۔ اچھا، وَإِلَّا لَنُهُوا عَنِ الْإِكْثَارِ مِنْهَا، تو انہم زاہدون فی السنن، کہ وہ لوگ کیا کرتے، فلا ينبغي ان يفهم منه، اس سے سمجھنا مناسب نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے کہ وہ لوگ سنت سے اعراض کرنے والے تھے، وَإِلَّا لَنُهُوا عَنِ الْإِكْثَارِ مِنْهَا وَالْإِقْلَالِ، ورنہ وہ لوگ روک دیتے، کثرت روایت اور قلت روایت سب سے روک دیتے۔ اگر انہیں سنت سے محبت نہیں ہوتی تو وہ ہر اعتبار سے کہتے سنت بیان ہی مت کرو، یہ تو نہیں کہتے نا کہ بہت زیادہ نہ بیان کرو، تو قلت اور کثرت سب سے روک دیتے۔ لیکن وہ لوگ جو ہے ایسا نہیں ہے کہ حدیث بیان کرنے سے روک دیے تھے، بس یہ کہتے تھے کہ بہت زیادہ روایتیں مت بیان کرو۔ تو اگر انہیں محبت نہیں ہوتی سنت سے، اگر وہ بیزار ہوتے تو وہ زیادہ اور کم سب سے منع کر دیتے۔ وقد سبق لك عرفان الصحابة بمكانة السنة في الدين، اور گزر چکا ہے کہ صحابہ کرام کس قدر جانتے تھے سنت کا مقام دین میں، الامر الذي جعلهم يعنون بها كل العناية، اسی وجہ سے وہ پوری طرح سے توجہ دیتے تھے سنت کی طرف، وَإِن لَّمْ يُدَوِّنُوهَا كَمَا دَوَّنُوا الْقُرْآنَ، اگرچہ انہوں نے سنت کو نہیں مدون کیا اس طرح جیسے قرآن کو لکھا، لِأُمُورٍ، کچھ امور کی وجہ سے، سَنَذْكُرُهَا فِي مَكَانِهَا، جسے ہم انشاءاللہ اس کی جگہ پہ ذکر کریں گے، فَقَدْ حَفِظُوهَا فِي صُدُورِهِمْ، لیکن انہوں نے اسے محفوظ کیا تھا اپنے سینوں میں، وَضَبَطُوهَا كُلَّ ضَبْطٍ، اور پورے طور پر اسے حفظ کر لیا تھا، مع ما كانوا عليه من الاستعداد الفطری في الحفظ وسيلان الذهن، اس کے ساتھ ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے انہیں فطری استعداد دیا تھا حفظ میں، اور ذہن کی پختگی اور خوبی جو اللہ نے عطا کی تھی، اسی وجہ سے لکھا تو نہیں قرآن کی طرح صحابہ نے، لیکن سینوں میں محفوظ کر لیا جیسے اللہ کے کلام کو محفوظ کر لیا تھا، اور اللہ نے انہیں یہ استعداد فطری طور پر عطا کی تھی۔ وَأَمَّا مَا جَاءَ مِنْ رَدِّهِمْ لِبَعْضِ الْأَحَادِيثِ، اب ایک دوسرا مسئلہ چھیڑ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان سے یہ آیا ہے کہ بعض حدیثوں کو انہوں نے رد کیا تھا، تو میرے خیال سے اب یہاں یہ ایک نیا مسئلہ ہے، اس کو آگے ہم دیکھیں گے۔
अभी सिर्फ इतना है कि जो दलीलें हमने देखी हैं, जो आसार देखे हैं, जो सहाबा के अक़वाल देखे हैं, उससे अब ये शुबहा पूरे तौर पर ख़त्म हो जाना चाहिए कि ऐसा नहीं है कि उन्हें रसूल की सुन्नत से मोहब्बत नहीं थी, अपनी राय को तरजीह देते थे। हर सहाबी अल्लाह के रसूल की सुन्नत की तरफ रुजू करने का हुक्म देता था। जिन्होंने मना किया था, तकलील रिवायत से जो रोका था, वो कसरत रिवायत से, तो कुछ सालेह मकासिद के लिए सुन्नत के दिफा और सुन्नत की मोहब्बत में रोका था। अगर उनको सुन्नत से मोहब्बत नहीं होती तो चाहे कम हो या ज्यादा हो, सबके बयान से रोक देते। तो बहरहाल सालेह मकसद के तहत ही उन्होंने तकलील रिवायत का हुक्म दिया था, और कसरत रिवायत का। लिहाजा इससे गलत मफहूम कोई निकालना दुरुस्त नहीं है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अब आगे इंशाअल्लाह अगले दर्स में अगले इश्काल का जवाब देंगे, और अब इसी पर इक्तफा करते हैं। कोई सवाल हो तो सवाल कर लीजिए आप लोग, थोड़ा बहुत 2-3 मिनट बचा है। शेख वो जो लफ्ज है आयाहू, इससे आजिज हाँ। हो जाते, तो इसका हम्म, मुश्तक क्या है? ये मतलब किससे निकला हुआ है फिर? ये जो है असल में यह है, एक होता है वई, वई यानी याददाश्त और याद करना, महफूज करना। और एक है आयुन। अब इसका लफ्जी जो है पूरा इश्तिकाक मुझे अच्छे से देख के बताना पड़ेगा। कल इस बारे में जरा याद से सवाल कर लेना, ठीक है। जी शेख, इंशाल्लाह। वई कहते हैं, वई याद को, याददाश्त को। और अगर इसका वो बदलता है, बाब, माना भी बदल जाएगा। आइया का जो तर्जुमा होता है वो यही कि आयत हु, अगर मुअन्नस है फाइल इसका, तो आयत हु कहते हैं। आयत हुल आयतु अन यफहमू बिहा, आयत ने उन्हें मजबूर कर दिया कि वो इसे समझ सकें। आयत हुल हिकमा। तो अब वो आयत हो या आया हो, ये आजिजी और लाचारी के माने में आता है जी। أعيا और कुछ है? يعيي إعيايا إعياء. جزاكم الله خير شيخ. और कुछ है? مهم. चले, ठीक है, इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.